يا شهر البركات، يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شب قدر یا لیلۃ القدر، اس زمن میں ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بہت ہی خاص دعا سکھلائی ہے، اور یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کی راویہ ہیں، فرماتی ہیں کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں لیلۃ القدر کو پالوں تو کون سی دعا مانگوں؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ دعا مانگنا، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. یہ دعا جو ہے مسند امام احمد میں بھی موجود ہے، اس کو امام حاکم نے المستدرک امام حاکم میں بھی روایت کیا ہے، ترمذی شریف میں بھی آتی ہے، ابن ماجہ میں بھی آتی ہے، امام بیہقی شعب الایمان میں لاتے ہیں، کئی جگہ کئی حدیث کی کتابوں میں یہ حدیث موجود ہے. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اس کا ترجمہ کیا ہے یہ بھی سن لیں. اللہم اے اللہ، انک عفو، بے شک تو معاف فرمانے والا، تحب العفو، اور معافی دینے کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی، مجھے معاف فرما دے. اتنی خوبصورت چھوٹی سی دعا، پیاری سی دعا. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اچھا، بعض کتابوں میں یہ دعا یوں بھی میں نے دیکھی ہے، تاکہ اگر کسی کو مغالتا ہو، کہ اللہم انک عفو کریم، کریم کے اضافے کے ساتھ یہ دعا موجود ہے، کہ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنی، کہ اللہ تو بے شک تو معاف کرنے والا ہے، تو کریم ہے، اور تو معاف کرنا پسند کرتا ہے، مجھے معاف کرتا ہے. تو اس کریم کے لفظ کے ساتھ ترمذی شریف کے ریفرنس سے حدیث نمبر 3524 کے تحت یہ دعا آتی ہے. کریم کے اضافے کے ساتھ پڑھ لیں، زیادہ اللہ تعالیٰ کی تعریف کے ساتھ پڑھ لیں، تو اللہ تعالیٰ دعاؤں کا قبول کرنے والا ہے. اب آپ بے شک ایسا کریں کہ یہ اہتمام کریں، ایک منٹ بھی نہیں لگے گا، روزانہ رات کو یہ دعا پڑھ لیں، ایک دفعہ پڑھ لیں کم سے کم، چاہیں تو ایک سے زیادہ دفعہ پڑھ لیں. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.